अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सियासी अहवाल में शहजाद जुल्फकार कोयटा स्टूडियो में हाजिर है। आज का दिन 23 मार्च हमें याद दिलाता है कि जब इस मुल्क की फाउंडेशंस को मुमकिन बनाने के लिए 1940 में करारदाद पेश की गई। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन वही बुनियाद प्रोवाइड करती है कि हमें एक अलहदा वतन चाहिए, और स्ट्रगल के बाद हमने ये वतन हासिल किया। बेशुमार लोग ऐसे अनसंग हीरोज़ हैं जिन्होंने इस मुल्क की बुनियादों के लिए अपना खून बहाया, अपना माल मता कुर्बान किया। आज हमें मिला, इसको हम किस तरह संभालते हैं, किस तरह इसकी हम कदर करते हैं। आज़ादी भीख में नहीं मिलती, आज़ादी किसी को बहुत आराम से प्लेट में नहीं मिलती, उसके लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। इसी को डिस्कस करने के लिए आज हमने अपने पैनलिस्ट को दावत दी है। हमारे साथ पैनलिस्ट हैं सरवर जावेद साहब, रिटायर्ड गवर्नमेंट सर्वेंट हैं और मुख्तलिफ किताबें भी इन्होंने लिखी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। मेरे दूसरे मेहमान हैं अताउर रहमान खिलजी साहब, हमारे साथ हमेशा शरीक होते हैं और एक तज्ज़ियाकार और गहरी नज़र रखते हैं। आप दोनों को खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया। अगर हम थोड़ा सा जायज़ा लें कि 1940 में करारदाद ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन जो है करारदाद मकासद पेश किया जाता है, उसके बाद 7 सालों तक जद्दोजहद है और एक कोशिश भी होती है कि पता नहीं ये वतन बनेगा नहीं बनेगा, साजिशें भी होती हैं और ये कहा भी जाता है कि नहीं यूनाइटेड इंडिया होना चाहिए, इसमें मुसलमान रह सकते हैं। लेकिन कायदे आज़म की दूर भी नहीं थी कि आज के इंडिया को आप देखें तो मेरे ख्याल में ठीक फैसला किया। बहुत शुक्रिया शहजादा जुल्फ़िकार। अगर हम 1940 की जो करारदाद है 23 मार्च की, उसको देखें तो दरअसल मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह का जज्बा उस वक्त मौजूद था और आने वाले जो 7 साल हैं वो जिस तरह की जद्दोजहद मुस्लिम लीग ने की, उनके ज़ौमा ने की, इसकी तारीख़ में मिसाल बहुत कम मिलती है। बहुत थोड़े से अरसे में एक ऐसी अक़लियत ने जिसकी कोई से न हो, अंग्रेज़ राज की तरफ से भी और हिंदू अक्सरियत की तरफ से भी जिनकी सुनवाई न हो, उस कौम को एक मुत्तहिदा कौम बनाने के लिए वो एक दिन काफ़ी था। जलसा आम था सालाना मुस्लिम लीग का, जिसमें शेर बंगाल के फजलुल हक साहब ने, जो मुत्तहिदा बंगाल के उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने करारदाद पेश की और उसमें जिन लोगों ने उनकी तायीद की, मुख्तलिफ मुत्तहिदा यूनाइटेड प्रोविंसेस की तरफ से चौधरी खलीकुज़्ज़मान साहब ने, ज़फ़र अली ख़ान साहब ने पंजाब की तरफ से, सरदार औरंगज़ेब साहब ने हाँ वो सरहद की जो अब खैबर पख्तूनख्वा है उसकी नुमाइंदगी की, और पीर जाउद्दीन अंदराबी ने कश्मीर से जी बिल्कुल, और उसके बाद अब्दुल्ला हारून साहब हैं, अब्दुल्ला हारून सिंध से, और काजी ईसा साहब ने बलूचिस्तान से। तो ये एक ऐसी ममलकत की बुनियाद रखी गई उस वक्त कि जिसके बारे में कहा गया था, हमारा ज़ोमा का जो मुस्लिम ज़ोमा थे उनका ख्याल ये था कि शुमाल मगरबी हिंदुस्तान और मशरक़ी हिंदुस्तान में मुस्लिम अक्सरियत है, और इसमें 2 चीज़ें जो हैं वो बुनियादी तौर पर बताई गई थी कि एक जोग्राफिकल कंटिग्विटी यानी जोग्राफियाई इत्तिसाल, कि किस मुल्क के साथ जोग्राफियाई तौर पर लिंक होती है वो रियासत जिनको शामिल किया जाना है, और दूसरा ये था कि जो अक्सरियत जो है किन की हो उसमें। तो पाकिस्तान के इन इलाक़ों में मुसलमान अक्सरियत थी, और फिर इसके लिए जब जद्दोजहद का आगाज़ किया गया उसमें बहुत सी मुश्किलात आईं। वो एक अलग कहानी है। हम आज के दिन की तारीख़ को उस तलख़ी की तरफ ले जाना नहीं चाहते, बल्कि हम उनकी जो मुस्बत जद्दोजहद थी उसकी तरफ रहते हैं कि उन्होंने इंतहाई तेज़ी के साथ। जावेद साहब, मैं आपको इंटरप्ट करूंगा। फोन लाइन पर हमारे साथ फायजा मीर हैं, सीनियर प्रोफेसर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान की। अस्सलाम वालेकुम।
میڈم میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ جی میڈم، آپ آج کا دن 23 مارچ، آج کا دن ہم نے آزادی حاصل کر لی. آج کے اس پاکستان کو جس طرح قائد اعظم نے اور دوسرے ہمارے جو زعما ہیں ان کا ایک خواب تھا کہ یہ ایک ایسا پاکستان ہوگا جس کے لیے ہم نے بنایا، جس کے لیے ہم نے قربانی حاصل کی. کیسے آپ دیکھتی ہیں اس کو؟ ہم نے نیشنل انٹیگریٹی، نیشنل کوہیشن کی کتنی ضرورت ہے آج؟ کے ساتھ تاریخ کے جھروکوں میں دیکھنا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز بغیر مقصد کے نہیں بنائی. کجا کہ وہ ایک فرد کو، ایک ریاست کو بغیر مقصد کے کیسے بنا سکتا تھا. جب نظریہ پاکستان جو ہم سے لاہور ریزولوشن کہا جاتا ہے، انیشیلی بعد میں پھر وہ قرارداد پاکستان کے نام سے مشہور ہوا، تو اس کے جو ڈائز تھا نا، اس کا جو سٹیج تھا، اس کے پیچھے ایک شعر لکھا ہوا تھا، جہاں میں اہل ایما صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے. تو اگر میں اس کو آج کے تناظر میں دیکھوں تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہر فرد کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے. قوموں کی زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، تلخیاں ان کا سامنا ہمیں کرنا پڑتا ہے، نامساعد حالات سے ہم گزرتے ہیں. قومیں ایک دن میں نہیں بنتی. قوموں کو بڑھنے کے لیے، اس کی بڑھوتی کے لیے صدیاں لگ جاتی ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں اگر ہم پیچھے مڑ کے دیکھیں اور آج کی اپنی رفتار کو دیکھیں تو ہم کسی غلط جگہ پہ نہیں کھڑے. ہاں رفتار سست ہے، لیکن ہمیں منفی انداز فکر نہیں اپنانا چاہیے. ہم کافی آگے آئے ہیں، ہمیں بہت تبدیلی آئی ہے، ہم نے کافی ترقی کی ہے. آج وہ ہم نہیں ہیں جو ہم 75 سال پہلے تھے. ہاں ہماری جیو اسٹریٹجک جو پوزیشن ہے وہ اتنی اہم اور اتنی حساس ہے کہ اس کی وجہ سے ہم مختلف بندشوں میں جکڑے رہے ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ہم داخلی طور پر مضبوط ہوں گے تو ہمیں خارجی طور پر کوئی نہیں ہرا سکے گا، کیونکہ جو داخلی قوت ہوتی ہے نا، وہ خارجی طاقت کو اور خارجی استحکام کو دعوت دیتی ہے. ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے انٹرنل اسٹرینتھ اینڈ فورس پرومسز ایکسٹرنل پاور، اور میں اس بات پہ بالکل یقین رکھتی ہوں کہ جب تک ہمارے آپس کے چھوٹے چھوٹے جو مسائل ہیں، پہچان کے، تشخص کے، لباس کے، جب تک ہم ایک دوسرے کو آپس میں مانیں گے نہیں، ہم آگے نہیں بڑھ سکیں گے. اور جو یہ 7,96,095 مربع میل کی جو ہماری پیاری سرزمین ہے نا، اس کی جو ترقی کا خواب ہے جو اقبال نے دیکھا، جسے قائد اعظم نے ایک روپ میں ڈھالا، حقیقت کے روپ میں، وہ اپنے منزل مراد تک نہیں پہنچ پائے گا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ہم آپس میں یکجا ہو کر ہزارہ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں، کشمیر ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں، بلوچ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں، اگر آتا ہے علامہ اقبال نے فرمایا، قائد اعظم کہتے ہیں، تو اس کے بعد آ جائے سچل سرمست نے فرمایا، رحمان بابا کہہ گزرے ہیں، یا عطا شاد کا قول ہے، تو دیر از ہارم ان اٹ. کیونکہ ہماری جو چھوٹی چھوٹی شخصیتیں ہیں نا، جو ہماری پہچان ہے، اگر ہم ان کو ریکگنائز نہیں کریں گے تو ہم بڑی ریکگنیشن اور بڑے تشخص کی طرف نہیں جا پائیں گے. تو میں یہ سمجھتی ہوں انٹرا پروونشل ہارمنی اینڈ انٹر پروونشل ہارمنی پرومسز نیشنل انٹیگریشن. تھینک یو جی، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ نے ہمیں وقت دیا. سرجا صاحب آپ کمپلیٹ کریں جو آپ کہنا چاہتے تھے کہ آئے تھے ہسٹوریکل اس سے، اور ابھی ہم آگے آئیے نا کہ اس میں پھر جیسے میڈم کہہ رہی تھی، میڈم نے بہت اچھی باتوں کی نشاندہی کی. اب جو دو باتیں اور اس میں تھیں کہ
ہمارے جو آئین ہے اس میں شامل ہوگا کہ جو بھی اقلیتیں یہاں پر موجود ہوں گی ان کے سماجی حقوق، معاشی حقوق، مذہبی حقوق اور ہر تمام طرح کے کلچرل رائٹس جو ہیں وہ ان کو دیے جائیں گے. یہ پاکستان کا بنیادی مقصد تھا. بدقسمتی سے ہم تھوڑا سا اس راستے سے ہٹ گئے اور ہم تھوڑا سا ڈی ٹریک کر گئے. اس میں قصور ہم سب کا ہے. من حیث القوم ہمیں جس سطح پر آنا چاہیے تھا اور جس سطح پر آ کر ہمیں اس قوم کو ایک خاص پیڈسٹل سے اوپر لے کے جانا تھا، اس میں میڈم نے جیسے کہ کہا کہ رفتار میں جو کمی ہے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. چونکہ ہم بنیادی طور پر جس قسم کے سیاسی، جس قسم کے معاشی دور سے گزر رہے ہیں، وی ہیو ٹو کور این ایکسٹرا مائل. ہم کو تھوڑا سا آگے زیادہ تیزی سے بڑھنے کی ضرورت ہے. عطا الرحمن خلجی صاحب، قائد اعظم کا وہ کال جو ان کا ایڈریس فرسٹ اینیورسری جب ملک بنا تھا، 1 سال ہی گزرا تھا، انہوں نے کہا نیچر ہیز بلیسڈ یو ود ایوری بلیسنگ although you have limited resources, the foundations of your kingdom have been firmly laid. Now it is your job to not only build it but do it as quickly as possible and as well as possible. So go ahead and keep going. یعنی انہوں نے آپ کو ایک میسج دے دیا، ہم نے اپنا کام کر لیا، اب آپ کا کام ہے کہ آپ نے ایز کوئکلی ایز پاسبل کتنا آپ نے اس کو بنانا ہے، تعمیر کرنا ہے. کیسا دیکھتے ہیں اس بیان کو؟ شہزادہ صاحب بہت مہربانی. اور اس کا فلسفہ کہ آگے آج 70-75 سال کے بعد ہم کس طرح اس کو کریں. شہزادہ صاحب، بابا قوم نے جب یہ بات کہی تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑی فلسفی تھی. کیونکہ جب ہم نے یہ ملک یہ ملک حاصل کیا اپنے اکابرین کی سربراہی میں، تو یہ کوئی آسان آبجیکٹیو تھا نہیں. 1940 میں جب قرارداد پیش ہوئی، ایون مثلا اس سے پہلے جب ہم دیکھتے ہیں جو چیزیں ہوئی، کانگریس منسٹریز، اس سے پیچھے آپ چلے جائیں، ہندو اردو کی جو کنٹروورسی ہے، بنارس کی کاؤس لیٹر پہ جو مختلف قسم کے واقعات ہوئے، اور اس کے بعد یعنی ایون ایک چھوٹا سا تقسیم بنگال جو تھا، وہ ہندو جو میجورٹی تھی وہ ان کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں تھا. تو اس کے بعد یہ ساری چیزیں کہا جاتا ہے کہ یہ پاکستان موومنٹ جو ہے یہ دس از اے کلمینیشن آف دا ٹو نیشن تھیوری. کیونکہ اس سے پہلے جو مسلم لیگ کا بیسک جو ٹارگٹ تھا وہ یہ تھا کہ جی فارمیشن آف اے رسپانسبل گورنمنٹ ان انڈو پاکستان. اس سے پہلے انہوں نے اپنے لیے مسلمانوں کے لیے آزادی کی بات نہیں کی. لیکن 1940 میں جب یہ قرارداد پیش ہوئی تو پہلی بار مسلم لیگ نے یہ ڈیمانڈ برٹش گورنمنٹ کے سامنے. بلکہ اگر تھوڑا سا میں آپ کو انٹرپٹ کروں، 1935 کے جب الیکشن ہوتے ہیں، الیکشن میں 2 سال بھی مسلمانوں نے آزمایا کہ کیا دینا چاہتے ہیں مسلمانوں کو. تب بھی مسلمانوں کو انہوں نے بالکل ایک سیکلوڈڈ جو ہے کمیونٹی کے طور پر ٹریٹ کیا. تو پاکستان کو اس کو مسلمانوں کو سمجھ آ گیا تھا، قائد اعظم کو سمجھ آ گیا کہ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. 11 صوبوں میں سے 8 صوبوں میں کانگریس کی گورنمنٹ بنی، اور جو کانگریس منسٹری جو بنی دیٹ واز این آئی اوپنر فار دا مسلمز. اس میں مسلمانوں کے ساتھ یعنی بندے ماترم کو قومی ترانہ ٹھہرا دیا گیا. واردہ اسکیم جو ایجوکیشن کا تھا وہ مسلمانوں پہ تھوپ دیا گیا. ساری اذیتیں مسلمانوں کو دی گئی. تو مسلمانوں کو یہ ایک بلیسنگ اینڈ ڈسگائز تھی. مسلمانوں کو احساس ہوا کہ وی کین ناٹ لیو ان انڈر ہندو میجورٹی رول. تو انہوں نے اس چیز کا ادراک کر، بلکہ اس کی ڈومیننسی زیادہ پراپر، اور اسی لیے قائد اعظم کے کہنے پہ میجورٹی تو ڈیموکریسی میں بڑا پازیٹو وہ ہے، لیکن ڈومیننسی جس کو کہتے ہیں کہ ہر چیز میں ہم قابو. قائد اعظم کے کہنے پہ جب یہ کانگریس منسٹریز نے جب ریزائن کیا تو قائد اعظم کے کہنے پر مسلمانان ہند نے 22 دسمبر 1939 کو ڈے آف ڈیلیورنس یوم نجات منایا. اور یہ اسی کا ایک امپیکٹ تھا کہ 1940 میں قرارداد پاکستان پیش ہوئی. اور پھر جب اس کے بعد مسلمانوں کو ایک لائن آف ایکشن جو تھا وہ ملا، اور قائد اعظم محمد علی جناح مرحوم کی جو ڈائنامک لیڈرشپ تھی وہ ہمارے سامنے تھی. ان کی سربراہی میں جب ہم نے یہ ملک آزاد کر لیا ہمارے اکابرین نے، تو یہ ملک جو تھا یہ کوئی آسانی سے نہیں بنا. مثلا اگر اس میں ہم 1944 کی بات کر لیں، آخری ٹائم تک اس کو ریزسٹ کیا گیا. 1944 میں جب گاندھی جناح ٹاکس ہوئے تو اس میں بھی گاندھی نے کہا کہ جی آئی ڈو ناٹ فائنڈ اینی پیرالل ان
history for a group of converts to claim that they are a separate nation. If India was one nation before the advent of Islam, it must remain one even after the change of faith of a large number of people. लेकिन उसके जवाब में कायद आज़म ने कहा कि we maintain that we are a separate nation by any test and by any definition of nation. We are a nation of 100 million. तो उसके बाद मसलन उसके बाद अगर हम आगे देखें फिर जब यानी जब मुल्क आज़ाद होता है बिल्कुल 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 तो ये सारी उन्होंने ये सारी चीज़ों के मसलन वी आर हैविंग आवर डिस्टिंक्ट कल्चर, वी आर हैविंग आवर डिस्टिंक्ट ट्रेडिशंस, वी आर हैविंग आवर डिस्टिंक्ट रिलीजन, वी आर कंप्लीटली सेपरेट फ्रॉम द हिंदूज. हमारे दरमियान कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हमें मुत्तहिद और मुत्तफिक रख सके. और ये चीज़ जो अभी जो हिस्ट्री है मोदी की जो फैशिस्ट गवर्नमेंट ने वो है उसने इस चीज को दुरुस्त साबित कर दिया. इसका मतलब कायदे आज़म बहुत विजनरी थे और उनकी दूरबीनी जो है यानी आज जो इंडिया है मैंने यही कहा कि आज का इंडिया अगर आप देखें तो मुसलमान तो जो कहते थे कि नहीं जी यूनाइटेड इंडिया होना चाहिए क्या जरूरत उसको, आज जो मुसलमानों का जो वहां मुकद्दर देख रहे हैं तो इसका मतलब कायदे आज़म बहुत ही विजनरी थे. 1992 में जब 92 में बाबरी मस्जिद का जब सानिया हुआ उसके बाद जब मोदी जब से आया हुआ है जिस तरह के मुजालिमाना वहां पे पॉलिसी, अभी रिसेंटली जो उन्होंने पार्लियामेंट से चीज पास की जिसमें मसलन देखें यानी तमाम कम्युनिटीज में मुसलमानों को उन्होंने पिन पॉइंट करके उसको अलग किया ना, उनको निकाल के सबको पनाह मिलेगी, सबको जो है ना वो सिटीजनशिप मिलेगी, लेकिन सिर्फ इनको नहीं. और सबसे बड़ी जो माइनॉरिटी है इंडिया में मुसलमान है, आप सिर्फ उन्हीं को टारगेट कर रहे हैं. तो जो चीज 75 साल पहले कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मरहूम ने उसको फोरसी किया वो उसको हिस्ट्री ने दुरुस्त साबित किया. वो तो उनकी देखें फिलॉसफी है, बीजेपी की फिलॉसफी है. वो तो कहते हैं कि आपने इस धरती पे रहना है हिंदू बन जाए, ये उनका वो कहते हैं माइनस मिनॉरिटीज. बिल्कुल मुसलमानों को जिंदा जलाया गया, ट्रेनों में जलाया गया, इन्हीं गुजरात में जलाया गया जब मोदी वजीर आला थे. और इस पे बजाय शर्मिंदा होने के उन्होंने फखर किया, इंटरनेशनल फोरम पे जाके उन्होंने इस पे फखर किया कि एक जगह इंसानों का कत्लेआम, मुसलमान भी तो इंसान है वहां पे. अगर तो जब वो उनको जिंदा जलाया गया इंटरनेशनल फोरम पे उसको जस्टिफाई किया गया. और अभी जो जिस तरह की चीजें हो रही हैं उसको भी वो जस्टिफाई कश्मीर के साथ किया, उसका स्टेटस छीन लिया. एक चीज जो है यूनाइटेड नेशन में रेजोल्यूशन है अभी तक उस पर कोई फैसला नहीं हुआ है, आपने सारा कुछ उसमें आइन में चेंज करके और अपनी मर्जी से तब्दीली उसको कर दी है, वो तब्दीली कर दी है. तो कायद आज़म ने जो विजनरी चीजें देखी हिस्ट्री ने उसको दुरुस्त साबित किया. और फिर जब ये मुल्क हमने हासिल किया तो हमारे अकाबरीन ने जो हासिल किया तो हमें जो मसाइल का सामना करना पड़ा लेकिन ग्रेजुअली वो मसाइल काफी हद तक कम भी हुए. लेकिन फिर उसमें कोताहियां हुई हम सबसे, उसमें हम किसी एक सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को हम पिन पॉइंट नहीं कर सकते, कोताहियां. लेकिन आते हैं आज के ना, आज का पाकिस्तान जो है यूथ जो 58% तकरीबन हमारा है, क्या उस पे क्या यूथ अवेयर है अपने उससे या उसको यूथ को ढालना है उस रोड पे उस गोल पे कि पाकिस्तान को हमने कितना मजबूत बनाना है. देखिए यूथ चूंकि आजकल वो कहते हैं दिस इज द एज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी और आफ्टर द एडवेंट ऑफ सोशल मीडिया हम ये नहीं कह सकते कि यूथ जो है वो अनअवेयर है, यूथ इज फुली अवेयर. और लेकिन ये है कि आजकल जो नॉलेज है उसकी कमी है, इंफॉर्मेशन ज़्यादा है. इंफॉर्मेशन को हमने नॉलेज में माउल करना है तो उसके लिए ज़रूरी ये है मीडिया का, हाँ मीडिया का भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है. हमने अपने नौजवानों को ये चीज़ें बतानी है कि जो चीज़ें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मरहूम ने उस ज़माने में फोरसी की, हिस्ट्री ने उसको दुरुस्त साबित किया. और जो आजकल जो हमारे इशूज़ हैं, मसलन कायद आज़म ने मोहम्मद अली जिन्ना मरहूम ने यह भी बात की कि यू आर नो मोर पंजाबीज, यू आर नो more Sindhis, you are no more Baluchis, you are no more Pashtuns, you are only Pakistanis. नहीं, साथ में मजहब की बुनियाद पे भी उन्होंने कहा, उन्होंने कहा मजहब का आपका कोई स्टेट का कोई ताल्लुक नहीं है कि आपके मजहब से आप फ्री हो अपने उसमें जा सकते हो. सर जावेद साहब, यूथ, यही सवाल मैं आपसे करूं. मैं दरअसल मैं बस आपको इंटरप्ट करता हूं, इनफॉर्म बेग साहब को लेता हूं. अस्सलाम वालेकुम बेग साहब. बेग साहब थैंक यू वेरी मच, आपने हमारे लिए टाइम निकाला. आज का पाकिस्तान बन गया, जिन हालात में बना वो हमने डिस्कस भी किया, उस पर हमने बात भी की. आज का पाकिस्तान नौजवानों से आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? इस मुल्क को कितना वो मजबूत बनाएंगे, कितना उसको आगे ले जाएंगे? देखिए जो नौजवान है वो वाकई किसी भी कौम का जो है मुस्तकबिल होता है, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से चूंकि अगर आबादी के तनासुब में नौजवानों को देखें
तो ये तकरीबन कोई निस्फ के करीब बनते हैं। लिहाजा पाकिस्तान का तमाम दारोमदार जो है वो जवानों पे, और इस वक्त हमें जो ये सोचना है कि हमने उनको कौन से जदीद शोबे हैं जो इस वक्त दुनिया की तरक्की के रफ्तार में और उसके बराबर आने में मावन और मददगार हैं, उन शोबों में अपने नौजवानों को आगे बढ़ाना है। उनमें वो सलाहियत मौजूद है, और बहुत से नौजवान जाहिर सी बात है मुल्क में और मुल्क से बाहर भी इन शोबों में तालीम हासिल कर रहे हैं, लेकिन हुनरमंदी तालीम उस एतबार से, जिस एतबार से इतनी बड़ी तादाद में या तनासब के एतबार से जो नौजवान है वो इस वक्त हमें मुयस्सर नहीं है, नंबर एक। नंबर दो ये है कि बदकिस्मती है कि इस वक्त हमारी शरह ख्वानदगी जो है वो सिर्फ 56%। उस दौर में जब आर्टिफिशियल इंजीनियरिंग जो है, आर्टिफिशियल जो है इंटेलिजेंस जो है वो बहुत बड़ा एक वो बन गया है, हमारा दुनिया का एक तरीके से इम्तिहान बन गया है। तो हमें इन जदीद शोबों में उनको लेके आगे बढ़ना है, लेकिन उसी के साथ साथ हमने क्लासिफाई करना है कि जिस तरह हमारे नौजवान आबादी जिस तनासब से जिस दर्जे में हुनरमंद है, कहीं वो टेक्नीशियन है, कहीं वो हुनरमंद है, ऐसे हुनरमंद जिन्होंने अपने तौर पर हुनर सीखा है, तो प्लानिंग करके, और मुल्क के वसाइल भी हैं, और सबसे अहम ये है कि हम दुनिया की ज़हीन तरीन कौमों में से दूसरे तीसरे नंबर पर आते हैं। नो डाउट। तो इस एतबार मैं पाकिस्तान और पाकिस्तान के नौजवानों का मुस्तकबिल जो है वो बहुत मतलब रखशंदा और ताबनाक देख रहा हूँ, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि मेहनत करना जरूरी है, कि हमें अपने ऐसी अच्छी प्लानिंग करनी पड़ेगी कि महदूद वसाइल को इतने बेहतर तरीके से इस्तेमाल करें कि उसके अच्छे नताइज बरामद हों। तो इकबाल ने कहा था ना, नहीं है नाउमीद इकबाल अपनी किश्ते वीरान से, जरा नम हो तो ये मिट्टी बहुत जरखेज है साकी। तो ये मिट्टी वाकई बहुत जरखेज है। थैंक यू जी डॉक्टर साहब, थैंक यू, आपने अपने टाइम निकाला। आप क्या मैसेज देते हैं नौजवानों को? क्या डॉक्टर इरफान बेग साहब ने बहुत तफसील से उन तमाम चीज़ों की वजाहत की जिनकी हमें ज़रूरत है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा इजाफा ये करना चाहूँगा कि नौजवानों की तरबियत के जो दो बुनियादी इदारे मेरी नज़र में, एक एकेडमिया और दूसरा सियासी जमातें, इन दोनों के बड़ा रोल बुनियादी रोल है कि वो नौजवान नस्ल को किस तरह तैयार करते हैं, और जब हम साजी उनकी करें। बिल्कुल जहन साजी के लिए मैं बात कर रहा हूँ ना। अगर हम अपना माजी थोड़ा सा देखते हैं तो वो इतना खुशकुन नहीं है। हमारी सियासी जमातों ने वो किरदार अदा नहीं किया जो जहन साजी के लिए, जो आने वाले वक्त के लिए नौजवान नस्ल को तैयार करने की गरज से उन पर आयद जिम्मेदारियों को पूरा करती, उससे पहलूतही की गई। पहलूतही करना एक अलग बात है कि चलें नौजवानों के लिए कोई रास्ता तो खुला होता। वो तनासुब माकूस जिसे कहते हैं कि एडवर्सली हमने एक दूसरे के ख़िलाफ़ नफ़रत बोई दिलों में, जहनों में, ये इसको ख़त्म करना होगा। नंबर एक कि हमें नौजवान नस्ल को ये पैगाम देना होगा कि मुआशरे में जो भी कारपरदाज़ान हुकूमत हैं, मुक़्तदर इदारे हैं, वो मेरिट को सबसे पहले रखेंगे कि उन्हें ये किसी भी तरह का उनमें तज़ब्ज़ुब न रहे कि हम ये करेंगे भी तो ये नहीं होगा। और फिर हमें शोबों का इंतखाब करना होगा कि जिन जिन शोबों में दुनिया में तरक्की की ज़रूरत है, पाकिस्तान को तरक्की देने की ज़रूरत है, मुआशी मैदान में ख़ास तौर से कि हम खासी तकलीफ़ दह सूरत हाल से गुज़र रहे हैं, ख़ुद इन्हिसारी की तरफ जाने के लिए क्या किया जाए, बरामदात में इजाफे के लिए क्या किया जाए,
اپنے مسائل کو خود حل کرنے کے لیے کیا کیا جائے. زراعت میں ترقی دی جائے کہ ہم زرعی ملک ہیں. تعلیمی شعبوں میں, آئی ٹی میں, وٹ ایور از دا کال آف دا ڈے, جس چیز کی بھی ضرورت ہے اس کے حساب سے پلاننگ کی جائے اور ایک لانگ ٹرم پلاننگ کی جائے جس کو کہ پوری قوم, پارلیمنٹ ہو, مقتدر ادارے سب کو اس کو لے کر آگے بڑھنا ہوگا. عطا الرحمن خلجی صاحب, ابھی کچھ عرصے پہلے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے نوجوانوں کو ایک ٹارگٹ کیا, فوکس کیا اور ان کو کہا کہ آپ بڑھیں, اپنے ملک کے انٹرسٹ کے لیے کام کریں. پھر ساتھ میں آپ دیکھتے ہیں کہ میڈیا کے کوئی سوشل میڈیا پہ اس پہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ابھارا جاتا ہے جو نقصان دہ ہے ملک کے ہارمونی کے لیے, آپ کہہ لیں کہ اس کی انٹیگریٹی کے لیے. کیسا آپ دیکھتے ہیں میڈیا کا؟ ایک تو یہ جو میسج ہے جو آرمی چیف نے دیا یوتھ کو کہ یوتھ ہی ہے جو اس ملک کو بچائے گی بھی, آگے بڑھائے گی بھی, اور میں پر امید ہوں کہ یوتھ اس ملک کو آگے لے جائے گی. جی شہزادہ صاحب, بالکل جیسا کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل منیر صاحب نے جو بات کی, عاصم منیر صاحب نے, وہ بڑی خوبصورت بات ہے اور یہ ایک فیکٹ بھی ہے. جیسے بار بار یہ بات ہوتی ہے کہ جو اس وقت ہماری آبادی ہے اس کا 58% جو حصہ ہے وہ نوجوانوں پہ مشتمل ہے, اور نوجوان جو ہیں یہ ایک ایسٹ کے طور پہ ان کو ٹریٹ کیا جاتا ہے. انٹرنیشنل اگر ہم پالیسیز کے حوالے سے بات کریں, جس ملک میں بھی نوجوانوں کی اکثریت ہو اس کو ایک ایسٹ ٹریٹ کیا جاتا ہے. مثلا ایسے ممالک ہیں ہمارے دنیا میں, یورپین ممالک میں تو وہ تو گئے ابھی, یوتھ نہیں ہے بلکہ اس ایج, تو وہ ان کے لیے ایک ایشو ہے. ہم تو اس ایشو سے بالکل, اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس ایشو سے بالکل بلیس, ہم ایک نیشن ہے اور اللہ تعالیٰ نے اتنی یوتھ دی ہے. تو جنرل صاحب کی جو بات ہے بڑی خوبصورت بات ہے. اب لیکن یہ ہے کہ ان کو ایک اچھی ٹریک پہ ڈال دیا جائے. میڈیا کی بات, ہاں میڈیا پہ میں اس میں ایک مختصر بات کروں گا. تھامس جیفرسن بڑے مشہور امریکن پریزیڈنٹ تھے, انہوں نے بات کی کہ نالج ول فار ایور رول اگنورینس. تو بڑی مختصر بات ہے لیکن بڑی جامع بات ہے کہ علم جو ہے ہمیشہ وہ جہالت پہ حکومت کرے گا. اور جب ہم دنیا کی تاریخ دیکھتے ہیں تو ہمیشہ دنیا میں وہی اقوام نے ڈومینیٹ کیا جو تعلیم کے میدان میں آگے تھی, اور جو تعلیم کے میدان میں پیچھے تھی وہ چاہے کوئی بھی قوم ہو وہ ہمیشہ پیچھے ہی رہی. آج ترقی یافتہ ممالک کو اگر آپ دیکھیں, آج جو ٹیکنالوجی, ابھی جیسے انہوں نے کہا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو بات کی ڈاکٹر بیگ نے, وہ تو مجھے بتائیں ابھی تک ہمارے نوجوان اس سے جو ہے وہ یعنی ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا, ہمیں پتہ نہیں ہے. وہ قومیں انہوں نے جو ہے وہ ادھر تک پہنچ گئی ہیں کہ تمام انہوں نے حاصل کر لیا اپنے, اور ٹیکنالوجی میں سب سے آگے. بالکل. اور اس کے ساتھ جو آپ نے میڈیا کی بات کی, دیکھیں اس وقت میڈیا جو ہے اٹ از کنسیڈرڈ ایز دا فورتھ پلر آف دا اسٹیٹ آفٹر ایگزیکٹو, لیجسلیچر اینڈ جوڈیشری. میڈیا از کنسیڈرڈ دا فورتھ پلر آف دا اسٹیٹ. اب میڈیا کی رسپانسبلٹی زیادہ بنتی ہیں. تو میڈیا میں ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ سارا میڈیا, لیکن میڈیا میں چند ایسے عناصر ہیں جو صرف ہائپ اور سینسیشن کریٹ کرنے میں ان کے لیے, ٹھیک ہے پیکیونری کچھ ٹائم ہمارے پاس کم ہے, ایک شارٹ ان سے پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں. آپ ظاہر ہے آپ ڈی جی پی آر بھی رہے اور میڈیا سے کافی کلوز آپ کا تعلق. آپ نے اپنے اس میں ارلی دنوں میں جب اپنے کیریئر کا, اس سے پہلے آپ جرنلسٹ رہے, کیسا دیکھتے ہیں کہ آج کا میڈیا, اس کی آخر ذمہ داری بھی کچھ ہے ملکی تعمیر و ترقی میں؟ میڈیا کی ذمہ داری ہمیشہ سے بہت اہم رہی ہے. ہمارے دور کا میڈیا, جب ہم طالب علم تھے یا جب میں ارلی صحافت میں تھا, تو اس وقت کے میڈیا اور آج کے میڈیا میں آپ زمین آسمان. تو پرنٹ میڈیا تھا, سوشل میڈیا نہیں تھا, الیکٹرانک میڈیا بھی اتنا نہیں تھا. لیکن آج سوشل میڈیا کے اس دور میں ہمیں چیزوں کو اگر ہم روکنا چاہیں تو روک نہیں سکتے, لیکن ایک کام تو کر سکتے ہیں کہ ہم اچھی چیزوں کو تو آگے بڑھا سکتے ہیں. میڈیا کا کردار اس لحاظ سے اپریشیبل نہیں ہے کہ ہم برے کاموں کی تشہیر تو بڑے شد و مد کے ساتھ کرتے ہیں. کس ملک میں یہ ہو گیا, فلاں کام ہو گیا, فلاں برا کام ہو گیا, فلاں ڈکیتی ہو گئی, فلاں نے گاڑی چھین لی, فلاں نے قتل کر دیا. لیکن میں ایمان رکھتا ہوں اس بات پر کہ اس ملک میں اچھے کام کرنے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے. اس طرف مائل نہیں ہوتا میڈیا کہ اگر ہم برے کاموں کو مشتہر کرنے کی بجائے اچھے کاموں کو, اور ایسا لگے جیسے اس ملک میں یہی کام ہوتے ہیں اور کوئی ایسا کام نہیں ہوتا. اور بعض لوگ جو باہر سے آتے ہیں وہ یہاں آ کے بہت خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے تو کچھ اور سنا تھا پاکستان کے بارے میں, آپ تو بڑے فرینڈلی لوگ ہیں, آپ تو بہت اچھے لوگ ہیں. میرا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ایک آدھا منٹ رہ گیا, اپنا کردار جو ہے
اس کو من حیث القوم اپنے کردار کو بہتر بنانے کے لیے نوجوانوں میں اعلیٰ کردار کی بنیاد رکھنی چاہیے، اور اس کے لیے میڈیا کو بھی اور سب کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے۔ نوجوانوں کو کیا پیغام ہے آپ کا؟ آپ بھی سٹیج پر ہیں، آپ بھی کوئی بوڑھے نہیں ہیں، آپ بھی اسی ایج گروپ میں ہیں۔ نوجوانوں کو خلجی صاحب ارلی اس سے نکل گئے ہیں، لیکن کیا آپ دیکھتے ہیں، کیسے ان کو میسج کیا دیتے ہیں؟ تعمیر و ترقی جو اتنا آج کا اہم دن ہے اسی کے حوالے سے ہی میسج ہوگا۔ جب قائد اعظم محمد علی جناح مرحوم نے جب یہ ملک ہمارے لیے آزاد کیا تو اس وقت جو سٹرگل کی بنیاد تھی وہ یہ تھی کہ اس وقت ہمارے درمیان کوئی تقسیم نہیں تھی، نہ ہم ایتھنک لائنز پہ تقسیم تھے، نہ ہم ریلیجس بنیادوں پہ تھے، نہ سیکٹیرین بنیادوں پہ تقسیم تھے۔ تو چونکہ ایک متحدہ جدوجہد تھی جس میں تمام لوگ ارریسپیکٹیو آف دیئر ایتھنیسٹی، ارریسپیکٹیو آف دیئر سیکٹ، سب نے مشترکہ جو جدوجہد کی قائد اعظم محمد علی جناح مرحوم کی ڈائنامک لیڈرشپ میں، تو ہم نے اتنا بڑا ٹارگٹ اچیو کر لیا۔ تو اب بھی اگر ہم وہی انٹیگریشن، وہی کوہیژن اپنے درمیان لائیں گے تو کوئی مشکل نہیں ہے کہ جو ٹارگٹس ہمارے سامنے ہیں، جو ہم نے اس ملک کو ایک عظیم ملک بنانا ہے، ہم اس کو آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اور آخر میں آخر میں قرآن پاک کی آیتی سے اختتام کروں گا، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ اگر ہم تفرقے میں نہیں پڑیں گے تو کامیابی جو ہے ہم عنقریب کامیابی کو ہم انشاءاللہ حاصل کر لیں گے، لیکن اگر تفرقہ رہے گا تو پھر بہت زیادہ مشکل ہے۔ اور میڈیا کا بھی رول ہے کہ اس تفرقے کو ہوا نہ دے، بلکہ اس کو یہ سمجھے اور ان چیزوں کو پروموٹ کرے جو ہارمونی اور اس کو مضبوط کرتا ہے۔ ناظرین، آج ہم نے گفتگو اسی پہ کی کہ دن ہم منا لیتے ہیں اور سیمینار ہو جاتے ہیں، تقریبات ہو جاتے ہیں، واک ہو جاتے ہیں، لیکن اس کی اصل روح تک ہم نہیں پہنچتے اور اس فلسفی کو ہم جاننے کی کوشش نہیں کرتے ہیں کہ یہ ایک دن ہم کیوں منا رہے ہیں۔ پورے سال ہم بے خبر اس سے رہتے ہیں، چاہیے ہم پر فرض بنتا ہے کہ پورا سال اس کو ہم یاد کریں، اس کے مقاصد کو بھی دیکھیں اور اس پاکستان کو مضبوط کریں۔ پروگرام سیاسی احوال سے شہزاد ذوالفقار کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔